چلیے پھر ایک شاعرہ کی جانب چلتے ہیں. بڑی اچھی فہرست ہے یہ کہ ایک شاعر اور ایک شاعرہ میں ترتیب دے پا رہی ہوں. یقیناً یہ بڑی کامیابی ہے اسلم صاحب کی کہ شاعرات بھی برابر سے ہیں اس میں. اور اب میں آپ ہی کے شہر سے ایک بہت ہی معتبر ہستی کو آواز دے رہی ہوں. یقیناً آپ جانتے ہیں کہ میں کس کو پکارنے والی ہوں. ایک ایسی شخصیت جن کا تعلیم میں بھی بڑا کام ہے اور شاعری میں بھی جن کی جو بے مثال ہیں. جی ہاں, میں بات کر رہی ہوں ممتاز منور صاحبہ کی, ڈاکٹر ممتاز منور صاحبہ کی. زندگی دی ہے تو جینے کا ہنر بھی دینا, زندگی دی ہے تو جینے کا ہنر بھی دینا, پاؤں بخشے ہیں تو توفیق سفر بھی دینا, پاؤں بخشے ہیں تو توفیق سفر بھی دینا. گفتگو تو نے سکھائی تھی کہ میں گونگی تھی, شعر سنیے. گفتگو تو نے سکھائی تھی کہ میں گونگی تھی, اب جو بولوں گی تو لہجے میں اثر بھی دینا, اب جو بولوں گی تو لہجے میں اثر بھی دینا. ایک ایسی لہجے میں اثر والی شاعرہ آپ کے سامنے میں پیش کر رہی ہوں. جی ارشاد, سب سے پہلے میں ڈاکٹر زبیر فاروق اور جناب افروز عالم اور ڈاکٹر ماجد دیوبندی, ان تینوں کو مبارکباد دیتی ہوں. اور وسیم راشد صاحب کو بھی بہت بہت مبارکباد دیتی ہوں کہ بہت ہی خوبصورت نظامت وہ کر رہی ہیں. اب تک یہ جو فیلڈ ہے وہ ہمیں ہمیشہ اس پہ مردوں کی اجارت داری رہی ہے, لیکن وسیم راشد صاحب نے ثابت کر دیا کہ ہم بھی کچھ کم نہیں. جی بہت شکریہ عنایت آپ کی. ایک مطلع ایک شعر عرض کرتی ہوں. ہلو ارشاد. ارشاد, صدق دل سے نادا ہو تو عبادت کیسی. کیا بات ہے, واہ. صدق دل سے نادا ہو تو عبادت کیسی, یہ نمازیں یہ وظیفے یہ تلاوت کیسی. کیا بات ہے, واہ. صدق دل سے نادا ہو تو عبادت کیسی, یہ نمازیں یہ وظیفے یہ تلاوت کیسی. اور شعر دیکھیے کہ بلحوث لوگ ہیں اس دور کے وہ کیا جانے. بلحوث لوگ ہیں اس دور کے وہ کیا جانے, اس دور کے وہ کیا جانے, شکر کیا چیز ہے ہوتی ہے قناعت کیسی. بلحوث لوگ ہیں, بلحوث لوگ ہیں اس دور کے وہ کیا جانے, شکر کیا چیز ہے ہوتی ہے قناعت کیسی. اور ایک مطلع ایک شعر یہ بھی ملاحظہ کیجئے کہ پر تولنے سے پہلے کاٹے جو پر گئے, پر تولنے سے پہلے کاٹے جو پر گئے, آنکھوں میں جو تھے خواب وہ آنکھوں میں مر گئے. پر تولنے سے پہلے کاٹے جو پر گئے, آنکھوں میں جو تھے خواب وہ آنکھوں میں مر گئے. اور دل اب بھی ڈھونڈتا ہے رفاقت کے سلسلے, دل اب بھی ڈھونڈتا ہے رفاقت کے سلسلے, جانے کہاں گئے وہ نہ جانے کدھر گئے. جانے کہاں گئے وہ, دل اب بھی ڈھونڈتا ہے رفاقت کے سلسلے, جانے کہاں گئے وہ نہ جانے کدھر گئے. اور یہ شعر ملاحظہ کریں خاص طور پر کہ بگڑا ہوا ہے آج تو ماحول دیکھیے. واہ, شعر دیکھیے کہ بگڑا ہوا ہے آج تو ماحول دیکھیے, دولت ہے جس کے پاس سبھی اس کے گھر گئے. کیا بات ہے, واہ واہ. بگڑا ہوا ہے آج تو ماحول دیکھیے, دولت ہے جس کے پاس سبھی اس کے گھر گئے. اور اس نے تو بس جفا کی, واہ, اس نے تو بس جفا کی, وفا ہم نے کی صدا. اس نے تو بس جفا کی, وفا ہم نے کی صدا, سزا صدا دے دو ہمیں سزا, یہ گناہ ہم تو کر گئے. کیا بات, اس نے تو بس جفا کی, وفا ہم نے کی صدا, دے دو ہمیں سزا, یہ گناہ ہم تو کر گئے. اور چند اشعار ترنم میں. دل اب بھی ڈھونڈتا ہے رفاقت کے سلسلے,
دل اب بھی ڈھونڈتا ہے رفاقت کے سلسلے، جانے کہاں گئے وہ نہ جانے کدھر گئے. اور مطلب پیش کرتی ہوں. اگر ترنم سے پیش کریں تو زیادہ جی اچھا. آپ کا ترنم بہت خوبصورت ہے. آپ ترنم سے پڑھیں. جی جی جی. دیکھیے آپ لوگوں کے دل کی بات میں نے کہہ دی، ٹھیک ہے؟ اب تو تالی بجا دیجئے کم سے کم. شکریہ شکریہ، بہت شکریہ عنایت. مطلب پیش کرتی ہوں. حسرتیں حد سے جب گزر جائیں، حسرتیں حد سے جب گزر جائیں تو میرے دل بتا کدھر جائیں، تو میرے دل بتا کدھر جائیں. حسرتیں حد سے جب گزر جائیں. اور شعر ملاحظہ کریں کہ خوار ہو کے جو ہم کو جینا ہو، خوار ہو کے جو ہم کو جینا ہو، اس سے بہتر یہ ہے کہ مر جائیں. کیا بات ہے، ہا ہا ہا، واہ واہ واہ، بہت خوب، واہ بہت اچھا پڑھ رہی ہو، واہ واہ واہ، خوار ہو کے جو ہم کو جینا ہو، اس سے بہتر یہ ہے کہ مر جائیں. حسرتیں حد سے جب گزر جائیں. اور یہ شعر بھی بطور خاص ملاحظہ کریں. کھو گیا ہے وجود انسان کا، کھو گیا ہے وجود انسان کا، ڈھونڈنے اب اسے کدھر جائیں، ڈھونڈنے اب اسے کدھر جائیں. اور یہ شعر بطور خاص نوجوانوں کے لیے. حسرتیں حد سے جب گزر جائیں، اب نہ رشتہ رہا مگر پھر بھی، اب نہ رشتہ رہا مگر پھر بھی، دیکھتے ہیں انہیں جدھر جائیں. کیا بات ہے، واہ واہ واہ، کیا خوبصورت ترنم ہے، واہ واہ واہ، بہت اچھے، واہ. اب نہ رشتہ رہا مگر پھر بھی، دیکھتے ہیں انہیں جدھر جائیں، دیکھتے ہیں انہیں جدھر جائیں. حسرتیں حد سے جب گزر جائیں. اور آخری شعر. درد یادوں کا سہ نہیں سکتے. کیا بات ہے، واہ، کیا خوبصورت مصرع ہے، واہ، بہت شکریہ. درد یادوں کا سہ نہیں سکتے، کاش ایسا ہو
सब बिसर जाए, काश ऐसा हो सब बिसर जाए, दर्द यादों का सह नहीं सकते, काश ऐसा हो सब बिसर जाए, हसरतें हद से जब गुजर जाए तो मेरे दिल बता किधर जाए। वाह वाह वाह।